आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहले अक्ल के तमाम सामीन कराम को मेरी तरफ से बहुत बहुत खुश आमदेद। उम्मीद करता हूँ कि आपकी कल्चरल ईद जो अभी गुजरी है वो बड़ी अच्छे तरीके से गुजरी होगी और आप लोगों ने एंजॉय भी किया होगा। रमज़ान अलविदा हो गया, ठीक है, और साथ में सवालात जो है वो गौर व फिक्र करने वाले माइंड में छोड़ गया कि क्या जो मोमेंट थे वो ट्रांसफॉर्म हुए इस मंथ के अंदर तकवा में, मुत्तकी की कैटेगरी में या स्टेट के अंदर। तो ये तो सवाल अपनी जगह पे ही रहेगा। और अगर तकवा है तो कितने, क्या महज रमजान का मकसद फूड के ऊपर फोकस था, एक बेहतरीन दस्तरखान के ऊपर खाना पीना था, या उसके बाद जो है वो अफ्तारी में खाना पीना था? ये क्या था ये सब कुछ, और ये इसके बाद जो है वो क्या अचीव हुआ है? और रमज़ान अलविदा हो गया तो रमज़ान से हमने क्या लेसन लिया? बगैर किसी ताखीर के अहले अकल के एडमिन मेरे साथ मौजूद है। मैं उनको दावत दूंगा कि वो अलविदा रमज़ान, यानी रमज़ान जो रुखसत हुआ है हमसे, उसके बारे में कुरान की रोशनी में कुछ फरमाएं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, रमज़ान अलविदा हो चुका और ईद भी मनाई जा चुकी और वापस ज़िंदगी का दौर दौरा उसी तरीके से शुरू हो गया। तो आप क्या फरमाएंगे कि इस रमज़ान ने क्या लेसन था इसके अंदर, और यानी कि इसको क्या चीज़ हमने अप्लाई करनी थी जो हमने बिग टाइम इसमें मिस की? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सबसे पहले तो मैं माजरत चाहूंगा कि हम लोग काफी देर देर से आ रहे हैं, थोड़े मसरूफ हैं। काफी पहले की टॉपिक थी ये अलविदा रमजान क्या चीज है उसको लेने की, मगर कुछ मसरूफियत की वजह से हमारी देरी हो गई। और हम लोगों ने टीवी पे भी, इस्लामिक चैनल्स में भी देखा कि लोग अलविदा रमजान के लिए कितना रो रहे हैं कि अब रमजान जा रहा है, अब हम रहेंगे नहीं रहेंगे, हमको मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो सबसे पहले तो हमको ये समझना चाहिए कि ये अलविदा क्या चीज है। अलविदा रमजान, हिंदुस्तान और पाकिस्तान में अलविदा के मतलब होते हैं खुदा हाफिज, यानी कि कोई कोई चीज जाती है तो उसको अल्लाह हाफिज करते हैं, खुदा हाफिज करते हैं। जिसे इंग्लिश में गुड बाय कहते हैं, या हैव अ सेफ जर्नी, फेयरवेल, फेयरवेल देते हैं किसी को कि अच्छे से रहो। इस तरह हम रमजान को विदा करते हैं। जैसे रमज़ान में ही खत्मुल कुरान होता है, कुरान खत्म कर रहे हैं कहते हैं। जी जी। और बहुत अफसोस के साथ में कुछ कुछ इस्लामिक चैनल पे तो रोना धोना काफी मौलवियों का होता है, आंसुओं से रोते हैं। समझे, इस तरह रोते हैं कि जिस तरह बाप अपनी बेटी को विदा करते हुए नहीं रोता है, वैसा रोते हैं। समझे। तो रमजान क्या चीज है हमको समझना जरूरी है। इसकी रुखसत होती है या नहीं होती है, या ये आता है या नहीं आता है, ये सारी चीजों को समझना जरूरी है। तो हम अब लेंगे लफ्ज रमजान के मतलब कि रमजान क्या चीज है एक्चुअली। कुरान के मफहूम में रमजान किसे बोला गया है, तो रमजान को समझना बहुत जरूरी है कि रमजान के मफहूम के अंदर ये है कि भाई शहरु रमजान, रमजान के अंदर जो है वो उसकी अहमियत इसलिए है कि वो कुरान नाजिल होता है। शहरु के मतलब है कि एक इंग्लिश में बोलेंगे मैनिफेस्टेशन, शोहरत से आया है, मुशीर, इश्तेहार, शोहरत एक ऐसी चीज है। रमजान का नाजिल ऐसी चीज है कि जिसमें शोहरत हासिल होती है। रमजान किस पे नाजिल हो रहा है? ली नास, यानी नाज के लिए, माइंड। जैसा कि बोलते हैं कि लोगों के लिए नाजिल हो रहा है। तो उसमें कुरान में जब नाजिल होता है तो उसमें क्या है, सूर्य बकरा की 2 का 185 बोलती है कि उसमें बयान है, हिदायत है और फुरकान है। तो कुरान जो नाजिल होता है वो नास पे होता है। तो मैं एक सवाल करता हूँ, क्या हम लोगों पे कुरान नाजिल हुआ है? नहीं सर, नहीं नाजिल होता। ना। तो अगर हम पे कुरान नाजिल नहीं हुआ तो हम पे रमजान भी नहीं आए। जब हम पे रमजान ही नहीं आया तो हम्म। उसका अलविदा का गम क्या? जी। क्योंकि रमजान तो जब आता है जब कुरान नाजिल होता है। अगर कुरान ही नाजिल नहीं हुआ है नास के ऊपर, लोगों के ऊपर, तो जिन लोगों के ऊपर कुरान नाजिल नहीं हुआ है उनके लिए तो ये आयत है ही नहीं। हमने सबसे पहले शहर को बना दिया महीना। हम समझते हैं रमजान एक महीना है, एक मौसम है। जिस तरह साल में एक बार चांद घूमता है दुनिया को तो वो महीने बदलते हैं, तो हम समझ रहे हैं कि रमजान वैसा एक मामूली महीना है जिसमें कुरान आया था रसूलुल्लाह के ऊपर। मगर यहाँ तो है कि कुरान तो लोगों के लिए है, हमारे और आपके लिए है कुरान। तो ये जो शहर है, ये जो शोहरत की बात हो रही है, जो रमजान की बात हो रही है, ये मेरे और आपके लिए, हम लोगों के लिए है। लील नास लिखा हुआ है, वो नाजिल क्यों हो रहा है? नास के लिए, लोगों के लिए। नास का मतलब वो लोग जो सोचने वाले, मुंतशिल जहन, जो सोचने वाले हैं, जो तड़पते रहते हैं, सवाल उनके जहनों में है, वो नास होते हैं।
जो उनकी, तो ये कुरान का विदा होना, अपने रमजान का विदा होना, जब हम पे कुरान नाजिल ही नहीं हुआ है, हम हमारा जब कुरान से कोई वाबस्ता ही नहीं है, कोई हम उससे कोई ताल्लुक ही नहीं है, तो ना हमको शोहरत आएगी ना कुछ आएगी। तो रमजान जो है जिंदगी में, इंसान की जिंदगी में अगर सिर्फ एक बार भी आ जाए ना पूरी जिंदगी में, तो वो वापिस नहीं जा सकता। यहाँ तो हर बार आ रहा है, हर साल आ रहा है, हर साल चांद दिख रहा है, हर साल तमाशा हो रहा है, खाना पीना हो रहा है, लाउड स्पीकर साफ किए जा रहे हैं, अजानें हो रही है, दावतें हो रही है, इफ्तार हो रही है, सहरी पार्टियां हो रही है, सर सारी ये चीज हो रही है, मगर कुरान नाजिल नहीं हुआ। इंग्लैंड कुरान में, नाजिल नहीं हो रहा है। जी बोलिए। इंग्लैंड बरतानिया की जो मसाजिद हैं यूरोप अमेरिका में, इंग्लैंड में मेरे नेबरहुड पे जो मस्जिद है ये तकरीबन 6 मिलियन इन्होंने इस ईयर नहीं लास्ट ईयर बनाया था, 6 मिलियन पाउंड्स, ब्रिटिश पाउंड्स। जी जी। और इसी तरीके से अमेरिका में मिलियंस बनते हैं मसाजिद में, तो इस वजह से वो रोते हैं मौलवी साहबान भी। देखो, कुरान का जो मकसद है हिदायत पाना, हमको हमारी चीजें जो है, जो छुपी हुई है उसको बयान, उसको वाजे करना, अच्छे और बुरे की तमीज हासिल करना, गलत और सही मालूम होना, तो ये सारी चीज जो है कुरान की सिफत है। तो ये हमारी इर्तिका का 9वां मरहला है, पड़ाव है। ये हम तो अभी तक पहली क्लास में ही है, मुहर्रम में ही है, और हम रमजान मना रहे हैं। तो रमजान जो है सबसे पहले तो महीना नहीं है, ना ये मौसम है कि भाई बारिश जैसी आ रही है मौसम और नेकियों की बारिश हो रही है, 1 का 70 हो रहा है, ये बहुत ही अहम मौसम है, इसमें नेकियां बटोर लो। और ना ही ये जायकेदार खानों का मौसम है। मस्जिदों मीनारों में लाइट लग रही है, लाउड स्पीकर साफ हो रहे हैं, अजान किरत, ताकि अजान और किरत दूर दूर तक पहुंचे। तो ये महीना नहीं है, ये तो एक ऐसा मंजर है, एक ऐसा शाहरू है। शाहरू के मतलब एक ऐसी हालत जिसमें इंसान चांद की तरह चमके जबकि उस पे कुरान नाजिल हो। कुरान नाजिल होना ये कोई आम बात नहीं है, ये जश्न की बात है, जश्न की बात है। मगर जिस इंसान, जिस आदमी पर, जिस औरत पे ये नाजिल हो, उसके लिए। और जब कुरान नाजिल होता है तो जश्न मनाने का तो हुक्म ही नहीं है। हुक्म ये है कि भाई आप खामोश हो जाओ, आप तकवे में आ जाओ, आप मुत्तकी बन जाओ, आप अपने आप को सेल्फ कंट्रोल कर लो, रिस्ट्रेंट कर लो, रोक लो, संयम बरतो, सौम में आ जाओ। जैसा मरियम खामोश हो गई थी, उसने बोली थी मैं रहमान का रोजा रखी हूं। तो ये इल्म से हामिला होने की बात है। 9वां जो पीरियड है, 9वां जिसको हम महीना बोलते हैं, एक्चुअली 9वां ये इर्तिका का एक स्टेज है, मरहला है, जहां इंसान से इल्म से प्रेग्नेंट हो जाता है। तो प्रेग्नेंट जब इल्म से होता है तो उसको लोगों को लाउड स्पीकर पे चिल्लाना नहीं है कि मुझे इल्म मिल गया, इल्म मिल गया, इल्म मिल गया। उसको फैलाना भी नहीं है, क्योंकि उसको इल्म नाजिल होता है। अब इल्म नाजिल होने के बाद उसको हिदायत और फुरकान और बयान बाकी है। ये तो 9वां मरहला है। आखिर में जो है 12वां मरहला है, स्टेज है हज का। उस वक्त वो अपनी जो भी उस पे नजूल हुआ है, जो भी हिदायत, जो भी उस पे बातें नुजुल हुई है, उसके कुरान में, उसकी जबान में, वो हज में उसको बयान करता है, फैलाता है। हज भी जो है वो एक अलग चीज है, वो टॉपिक तो हमारी हज की है, उसमें देख लेना कि भाई वो उस स्टेज पे पहुंच जाता है कि जब वो किसी को सबूत पेश कर सके। तो रमजान कोई महीना नहीं है, रमजान इंसान की जिंदगी में आते आते हो सकता है कि उसकी 60 साल 70 साल में आए, हो सकता है 40 साल में आए, हो सकता है 25 साल में आए। तो हर एक का अपना अपना वक्त रहता है, जब चमकने का वक्त रहता है उसका। तो हर एक का अपना अपना टाइम जोन होता है। किसी को उसकी खोज, जो उसकी किताब ने उसको बताया ही हिदायत, तो किसी को बहुत जल्दी छोटी उम्र में मिल जाती है, किसी को बड़ी उम्र में मिल जाती है। तो ये बहुत ही बड़ी चीज है। ऐसा जरूरी नहीं है कि जिस इंसान को रमजान तक वो पहुंच गया तो उसको हज नसीब हो सकता है कि उसको हज भी नसीब नहीं हो और वो इंतकाल हो गया है। मगर रमजान के मरहले तक उसको हकीकत तो पता चल जाती है, खुद की हकीकत, अपनी किताब की हकीकत, सारी चीजें उसको पता चल जाती है। तो रमजान जो है महीना नहीं है, ये बड़ी जद्दोजहद, मेहनत, मुशक्कत के बाद ये इंसान की जिंदगी में आता है, चमकता है। और जिसके भी जिंदगी में आता है उसको चाहिए कि वो
جو بھی اس کا مشاہدہ کرے. اب مشاہدہ کو ہمارے روایتی لوگ نہیں لگے کہ اگر چاند دکھ جائے, ہم لوگ مشاہد اس کو لیتے ہیں لفظ کو کہ بھائی اگر چاند دکھ جائے تو اس کو روزے رکھنا چاہیے, اس کو خاموش رہنا ہو جانا چاہیے تاکہ اس کے اوپر ہدایت نازل ہو, اس کی کتاب کو وہ سمجھ سکے اور پھر اس کی فجر ہو, سمجھ کی فجر ہو, یعنی اندھیرا پھٹ جائے اور اجالا ہو اس کی زندگی میں. تو یہ ایک چھوٹی سی ٹاپک لینے کا مطلب یہ تھا کہ رمضان اگر جس کی زندگی میں آ گیا ہے, جس کی زندگی میں قرآن نازل ہو گیا ہے, ہدایت ہو گئے, فرقان نازل ہو گئے, تو وہ کبھی جا نہیں سکتا, اس کو الوداع ہم بول ہی نہیں سکتے, کیونکہ وہ آپ جب پریگننٹ ہو گئے ہو, اب آپ علم سے پریگننٹ ہو گئے تو آپ کو بے چینی بڑھ گئی ہے. اب اتنی بے چینی بڑھ جاتی ہے آپ کی کہ آپ کو وہ علم کو ڈلیور کرنا ہی ہے. اب وہ علم کو ڈلیور کرتے کرتے ہو سکتا ہے کہ رمضان کے بعد آپ کو اور 10 سال لگ جائے, 20 سال لگ جائے حج تک پہنچنے کے لیے. یہ آسان باتیں نہیں ہے کہ بس دنیا گھوم رہی ہے, چاند گھوم رہا ہے اور یہاں آگے آگے اور بس شور شرابہ کرو, افطاریاں بانٹو, گوشت بانٹو, عید الفطر, عید الاضحیٰ یہ سب مناؤ. یہ ٹھیک ہے, چلو روایت ہے, ٹھیک ہے, اس کی عزت کرو اور احترام کرو, مگر حقیقت کیا ہے, ہم رمضان تک پہنچے ہی نہیں, ہم حج تک پہنچے ہی نہیں, ہم شوال تک پہنچے ہی نہیں. یہ جب انشاءاللہ ہجرت کا ٹاپک لیں گے تو بتائیں گے کہ کیا کیا چیزیں ہیں, یہ محرم سے لے کے حج تک یہ کیا چیز ہے, یہ انسان کے ارتقاء کی سیڑھیاں ہیں. تو ہم تو ابھی سفر میں بھی نہیں پہنچے, محرم کے اندر ہی ہے, حرام حلال کے اندر ہی لگے ہوئے, احترام میں ہی لگے ہوئے. تو یہ سورہ بقرہ کا ہم تھوڑا ورڈ ٹو ورڈ لے لیتے ہیں. شہر رمضان جو ہے یعنی یہ ایسی حرارت ہے, ایسی گرمی ہے جو انسان کو نمایاں ہو, دنیا ایک ایسی گرمی ہے جو خود کو بھی محسوس ہو. اور اس گرمی کے اندر یہ مہینہ نہیں ہے, شہر رمضان مہینہ نہیں ہے, اس گرمی میں کیا ہوتا ہے, انزل فیہ, اس کے اندر قرآن نازل ہوتا ہے. قرآن کون سا نازل ہوتا ہے, ہماری خود کی کتاب میں سے ایک سبجیکٹ نازل ہوتا ہے جس کو جو ہم غور فکر کر رہے ہیں, جس کے اوپر اس میں کیا ہوتی ہے, ہدایت ہوتی ہے. ہدایت کس کس کے لیے ہوتے ہیں, ہدل للناس, ناس کے لیے, لوگوں کے لیے. تو ہم کو یہ دیکھنا کہ لوگوں کے لیے ہم کو ہدایت ملی کیا, اور اس میں کیا ہوتا ہے, پروف رہتے, بیناتی, مطلب پروف, کلیئر پروف رہتے, بیانات رہتے, اور اس میں کیا رہتی ہے, ہدایت رہتی ہے اور فرقان رہتی ہے. اور جو بھی اس کو شہیدہ یعنی جو بھی اس کو محسوس کرتا ہے, جو بھی اس کو مشاہدہ کرتا ہے, ان کو کیا چاہیے, ان کو یہ جو نمایاں اندر جو چیز ہو رہی ہے, اس کے لیے اس کو کیا کرنا چاہیے, اس کو جس کو ہم روزہ بولتے ہیں, یعنی اس کو صوم کرنا چاہیے. صوم کے مطلب ہے سورہ مریم کی 26 کے اندر صوم کے مطلب کیا ہے, خاموش ہو جانا, رک جانا. اگر ایک بہترین چیز, ایک ہدایت, ایک فرقان, ایک پروف اگر آپ کو مل گیا کسی چیز کا, آپ جس سوچ میں ہو, تو آپ کو کیا چاہیے, فوراً جا کے لوگوں کو بتاؤ مت, خاموش ہو جاؤ. اور اگر خاموش رہو, کیوں خاموش رہو, کہ اس میں ہو سکتا ہے آپ جو ہے مریض ہو. مریض کا مطلب کمزوری, کس کی کمزوری, علم کی کمزوری, سمجھے. تو علم کی کمزوری ہو, یا آپ ایک سفر میں ہو, ارتقاء کی سفر میں ہو, تو آپ کمپلیٹ نہیں کیے ہو اپنے منزل, تو آپ کو تھوڑا عدتن مطلب آپ کو خود پہ سیلف اینالائز کرنا ہے کہ یہ کچھ وقت کے لیے آپ کو اخرا کے مطلب ڈیلے کرنا ہے, ایام اخرا, کچھ پیریڈز کو ڈیلے کرنا ہے آپ کو. کیونکہ اللہ نہیں چاہتا ہے کہ آپ, یعنی آپ کا ضمیر, آپ خود نہیں چاہتے ہو کہ یعنی آپ کو جو واضح ہو رہی ہے, جو باتیں آپ کے اوپر نازل ہوئی ہے, جو قرآن نازل ہوا ہے, وہ آپ کے لیے پریشانی کا سبب بن جائے. سمجھے, جس طرح گیلیلیو کو نازل ہو گیا کہ اس نے بتایا کہ بھائی دنیا گول ہے, اور اس نے لوگوں کو بولا تو وہاں کے پادری نے اس کو ٹارچر کیا, اس کی فیملی کو پورا. تو اس کو چاہیے کہ بھائی وہ خاموش ہو جائے, خاموش ہو کے ایسے اس کو چیزوں کو. اور ضروری نہیں ہے کہ بھائی آپ کو بیان کرنا, آپ کہیں لکھ کے چلے جاؤ, خاموشی سے کسی کو کر دو. تو اللہ کیا چاہتا ہے کہ آپ پہ آسانی ہو اور آپ پہ کوئی تکلیف نہیں آئے, اور اس طرح وہ مکمل کرے آپ کی جو سیلف اینالائز ہے, ادھر جو آپ نے جو سوچا ہے, جو سیلف اینالائز جو پیریڈ ہے, اس کو آپ کمپلیٹ کرے, مکمل کرے. اور اس کے بعد اس کو تکبیر مطلب اس کو تکبیر کے مطلب کسی چیز کو پھیلانا, بڑھانا, میگنیفائی کرنا. تو آپ اس کے بعد کر سکتے ہو, اس کے پہلے آپ نہیں کر سکتے ہو. یہ جو تکبیر کی جو بات ہے وہ کون سے مرحلے میں آتی ہے, تکبیر ہم کو کب دینا ہے,
حج کے دوران جب ہم رمضان کو کراس کر کے اور 3 مرحلہ پاس کر کے، یہ بہت ہی وہ ہے. تو اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ اللہ تم کو ہدایت دیتا ہے تاکہ تم شکر گزار کرو. شکر گزار کرو مطلب تم کو جو بھی اس نے دیا ہے اس کو تسلیم کرو، اس کو ایکنالج کرو. تو یہ 2 کا 185 تھوڑا شارٹ ہو گیا لوگوں کے لیے، تاکہ ان کو سمجھ میں آئے کہ میں کوئی بھی چیز بول رہا ہوں وہ اپنے گھر سے لے کے آ کے نہیں بول رہا. جو میری سمجھ ہے سورہ بقرہ کی اس کو میں واضح کروں. بتانے کی بات یہ تھی کہ میں نے دیکھا ٹی وی پہ کہ یہ الوداع ہو رہا ہے، الوداع جمعہ آیا، الوداع رمضان آیا، تو لوگ رو رہے ہیں. تو میں سوچا کہ چلو یہ ٹاپک لے لیں، اور ہم لوگ لیٹ تو ہو گئے، ہم لوگ کچھ زیادہ ٹاپک لے رہے نہیں، یہ تھوڑا کاروبار میں مصروف ہو گئے. تو یہ ساری چیزیں بہت بہت ضروری ہے. شہر کو سمجھنا ضروری ہے. لفظ شہر کے مطلب مہینہ نہیں ہے، اس کے جو مصدر ہے شہرت، مشہور، اشتہار، مشیر، اس کا مطلب ہے نمایاں ہونا. اس کا یہ نہیں مطلب ہے کہ چاند کا دکھنا، چاند کا نمایاں ہونا وہ مطلب نہیں ہے. قرآن عربی میں اس کو مہینہ نہیں بولتے ہیں. ہاں ماڈرن عربی میں اس کو بولتے ہیں مہینہ، مگر شہر رمضان کے مطلب کہ آپ کے اوپر ایک اس طرح چمک آ گئی آپ کے اندر. رمضان کے مطلب ایک اندرونی ایسی حرارت آ گئی کہ آپ بے چین ہو گئے. اور وہ حرارت کس کی تھی کہ قرآن آپ کے اوپر نازل ہو رہا تھا. آپ جو برسوں سے سال سے سوچ رہے تھے، ایسے ایسے وہ روشنی مل رہی تھی. ایک اندھیرے میں ایک روشنی دکھ رہی تھی، اور آپ کو وہ ایسے ایسے ہدایت اور فرقان اور بیان آپ کو مل رہا تھا. تو یہ چیز جب آپ پہ آتی ہے تو آپ کو خاموش رہ کے محنت کرنا ہے، توجہ دے کے محنت کرنا ہے، اور یہ سمجھنا ہے کہ بھائی میرے اوپر اللہ کا کرم ہوا کہ مجھے ہدایت مل رہی ہے، فرقان مل رہی ہے، میرے اندر روح نازل ہو رہی ہے، قرآن آ رہا ہے، ملائکہ نازل ہو رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ٹاپک شاید ہم لیے نہیں، پتہ نہیں لیے بھی ہے. میرا خیال ہے سورہ قدر کے اندر لیے ہم یہ ساری چیزیں. تو رمضان جو ہے انسان کی زندگی میں اگر ایک بار بھی آ جائے تو وہ بہت ہی بڑی خوش نصیبی ہے. ہر کسی کو رمضان نصیب نہیں ہوتا ہے. یہ ارتقاء کا آخری یعنی تقریباً 9واں پڑا ہوا ہے، اس کے بعد پھر 10واں، 11واں اور 12واں. تو یہ بہت لمبا سفر ہے. ہم لوگوں کو یہ سفر کے لیے تیاری، ہمارے بچوں کے لیے جب بچے تھوڑی سی سمجھ آئے، جب سے ان کو یہ سمجھانا چاہیے کہ بھائی تم کو اپنی کتاب کو پہچاننا ہے، تمہارے مناسک کو پہچاننا ہے، تمہاری جو فیلڈ آف انٹرسٹ ہے. مناسک کیا؟ فیلڈ آف انٹرسٹ. تمہاری جو فیلڈ آف انٹرسٹ اس کو پہچانو، تمہارے اندر کے ابراہیم کو جگاؤ. امامت وہ امامت کرے گا تو آپ کو ایستے ایستے آپ کی سیڑھیاں آپ چڑھو گے. تو یہ بہت امپورٹنٹ چیزیں ہیں کہ یہ ارتقاء کرنا بہت ضروری ہے. محرم سے نکل کے سفر پہ جانا بہت ضروری ہے. سفر سے جا کے ربیع اول پہ جانا ضروری ہے. سمجھے ہم ڈائریکٹ 9ویں کلاس سے پہنچ گئے. رمضان 9ویں کلاس ہے. 9ویں کلاس پہ پہنچنا اتنا آسان نہیں ہے. پہلی اور دوسری اور تیسری اور چوتھی کلاس کو ہم کو سمجھنا ہے کہ یہ کیا ہے. تو میں یہی بولوں گا کہ ہم کو ہمارے بچوں کی تربیت دینا ہے کہ یہ جو واقعہ ہے قرآن کا نازل ہونا، یہ اتنا آسان نہیں ہے. یہ ہدایت اور فرقان حاصل ہونا اتنا آسان نہیں ہے. تو جبھی بھی یہ قرآن نزول ہوتا ہے، یہ واقعہ آپ کے ساتھ میں پیش آتا ہے، آپ اس کو مشاہدہ کرتے ہو، اس کو ایکسپیرینس لیتے ہو، تو آپ کو خاموش رہنا ہے، آپ کی منڈی نیچے کر کے اس پر غور و فکر کرنا ہے. متقی کا نام ہی ہے غور و فکر، اور اس کو پریکاشن لے کے اچھے سے اس کو سنبھال کے اس کو ہم کو یہ چاہیے کہ ہم اس کو حج تک پہنچے اور ایک دنیا کو ایک شیپ دے کے، ایک نمونہ دے کے بتائے کہ بھائی یہ چیز میں سوچ رہا تھا. تو یہ ہر انسان کو چاہیے کہ وہ اپنی کتاب، اندرونی کتاب پہ غور و فکر کرے اور ایسے ایسے ہدایت پائے، اور 25 سال 30 سال کی جوانی کے اندر ہی اس رمضان کو حاصل کریں. بڑھاپے میں حاصل کریں گے تو زیادہ وقت رہتا نہیں ہے، زیادہ وقت نہیں رہتا، کیونکہ رمضان کے بعد ہم کو حج تک پہنچنا ہے. اگر ہم 25-30 سال کے اندر اگر رمضان کو پا لیتے ہیں تو یہ بہت ہی بڑی بات ہوتی ہے، بہت ہی بڑی بات ہوتی ہے. یہ پوری انسانیت کو ہم ایک تحفہ دے سکتے ہیں کہ انسانیت بھی بولیں گی کہ یہ کیا شخص ہے، اس نے کیا تحفہ دیا انسانیت کو. تو اس میں ہدایت ہے، فرقان ہے، پوری ناز کے لیے.
تو میں یہی چاہوں گا یہ اپنے لیکچر سے کہ آپ رمضان کو سمجھیں، قرآن کو سمجھیں، کتاب کو سمجھیں، شہر کو سمجھیں. آپ رمضان کے مطلب حرارت نمایاں ہونا آپ کے اندر، گرمی پیدا ہونا. گرمی پیدا ہونا کس چیز کی گرمی پیدا ہونا؟ تاکہ آپ کو قرآن کو آپ سمجھ سکیں. بغیر گرمی کے، بغیر پیشنیٹ کے، بغیر جوش اور خروش کے آپ کوئی چیز حاصل نہیں کر سکتے. تو رمضان کے مطلب وہ حرارت، وہ گرمی جو آپ کو آپ کی شہرت تک لے جائے گی. تو یہ مسئلہ کوئی چاند دیکھنے کا نہیں ہے، یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. جی سر، بہت اچھے طریقے سے آپ نے جو ہے وہ بیان کیا 2 کا 185 بھی اور الوداع رمضان کو. تو انشاءاللہ جلد ایک نئی ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ.